एक दिन मैं जिम में गया, 150 रुपये मेरे साथ थे और जिम का दाखिला था 200 रुपये। तो उस्ताद को मैंने कहा जी मैं इधर दाखिला लेता हूँ, तो उसने मुझे कहा फीस दो, तो मैंने कहा मेरे साथ 50 रुपये कम है, तो उसने मुझे वापस कर दिया। गवर्नर था, तो उसने फिर मुझे 60,000 रुपये दिया। जब वो 60,000 रुपये मैंने घर लाया तो बहुत खुश हुए अबू। अंदाज़न कितना खर्चा आ जाता है इस तरह के किसी मुकाबले में हिस्सा लेने के लिए? वो पानी इसलिए बंद करते हैं कि जब आप कलर लगाते हैं ना तो उसमें पसीना आ जाता है। क्या लोग स्टेरॉइड यूज़ करते हैं? हाँ, ऐसे बड़े बॉडी बिल्डर जो है ना वो यूज़ करते हैं। क्या ये प्रोटीन का कोई नुकसान होता है? कौन सी ब्रांड की लेनी चाहिए या लोकल भी कोई प्रोटीन बनती है, उसके बारे में आप क्या? सुबह उठ के आप दलिया खाओ, आप थोड़े से आलू ले लो, एक प्लेट चावल ले लो, कीमा ले लो, 6 दाने केले होते हैं। जो भी ये वीडियो देखेगा तो एक तो सब्सक्राइब करे। अब हम अपनी बीवी को घर में रखते, हाथ से पकड़ को चक्कर लगाते बाजार में, हम कहते कि नहीं यार भाई इसको ले जाओगे तो रास्ते में दूसरा देगा। यार देखते क्या होता है, खत्म तो नहीं होता इससे। ये लोग कहते कि ये लोग जो है ना गे के साथ प्यार करते, तो गे के साथ जब मिलते हैं तो क्या करते हैं। आज के हमारे प्रोग्राम अफ़कार मन के मेहमान हैं बॉडी बिल्डिंग और फिटनेस की दुनिया के एक नामवर नाम और साबका मिस्टर पाकिस्तान जनाब तारिक खान साहब। तारिक साहब, सबसे पहले तो हमारे शो में खुश आमदीद, और साथ ही हमारे नाजरीन के लिए अपना तारुफ करवा दें ताकि जो लोग आपको नहीं जानते वो भी आपको जान सकें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम तारिक खान है और मैं जो है ना खुद वापडा की तरफ से खेलता हूँ। और मैं 2014 में मिस्टर पेशावर और 2017 में मिस्टर KPK और 2022 में जो है ना अल्लाह ने मुझे मिस्टर पाकिस्तान का टाइटल दिया है। तो मैं अल्लाह का बहुत शुक्रगुजार हूँ और बहुत ज़्यादा खुश हूँ अल्लाह से कि अल्लाह आगे जाके और भी अल्लाह हमारे जो है ना बॉडी बिल्डिंग की वजह से हमें और भी इज्जत दे। सर, ये बताएं कि बॉडी बिल्डिंग का शौक कैसे हुआ आपको? ये तो मैं बहुत छोटा था, मैं सोने का काम कर रहा था अंदर शहर में। मैं बहुत छोटा था, एक आदमी को मैंने देखा उसकी बहुत अच्छी बॉडी थी, तो बस मेरा दिल भी चाहा कि मैं भी इसी तरह बॉडी बना दूँ। तो मैं हर रोज़ जा रहा था, ये ठंडकवी में एक जिम था और उधर उस्ताद है जमील उस्ताद। तो मैं उसके सीढ़ियों में खड़े होकर बस हर दिन जब दुकान से छुट्टी तो मैं दौड़ के आ रहा था उधर। तो फिर उस सीढ़ियों में मैं बैठता और लोगों को देखता तो मेरा शौक और भी बढ़ जाता था। तो फिर मैंने जो है ना 2008 से मैंने स्टार्ट ले लिया। बस एक दिन मैं जिम में गया तो मेरे साथ जो है ना 150 रुपये मेरे साथ थे और जिम का दाखिला था 200 रुपये। तो उस्ताद को मैंने कहा जी मैं इधर दाखिला लेता हूँ, तो उसने मुझे कहा फीस दो, तो मैंने कहा मेरे साथ 50 रुपये कम है, तो उसने मुझे वापस कर दिया। वही उस्ताद जो है ना हाजी हिदायतुल्लाह खलील, ये जान जिम टंडकवी में नया बना था। तो फिर वही उस्ताद ने जो है ना मुझे जेल से निकाला। फिर तकरीबन 2010 में वही उस्ताद ने मुझे सपोर्ट किया और 2011 में जो है ना उसने मुझे मुकाबले में भिजवाया। फिर 2011 में मुझे मुकाबले में भिजवाया लाहौर में। तो इधर उनको उधर मुकाबला था नेशनल, तो उसमें मैं जूनियर में खेल रहा था, तो उधर मैंने दूसरी सिल्वर मेडल जीत लिया। उस टाइम में जो है ना अल्लाह ने मुझे उस टाइम में 60,000 उस लोगों ने मुझे नगद इनाम दिया था। तो फिर इधर आके गवर्नर हाउस में गवर्नर था, तो उसने फिर मुझे 60,000 रुपये दिया। जब वो 60,000 रुपये मैंने घर लाया तो बहुत खुश हुए अबू, माँ बाप सब खुश हुआ। तो उससे बाद मेरे जो ये शौक और भी बढ़ गया। तो फिर 2012 में किया मुकाबला, फिर 2014 में मेरी मुकाबला किया। तो उस वक्त में अल्लाह ने मुझे 4 जो है ना मुकाबले जितवाया। एक तो मैंने तैयारी की थी मिस्टर फाटा की, तो फाटा के बाद इंटर पेशावर डिस्ट्रिक्ट मुकाबला भी जीत लिया, यूथ पेशावर फेस्टिवल भी जीत लिया और इंटर पेशावर डिस्ट्रिक्ट भी जीत लिया, मिस्टर पेशावर भी जीत लिया। तो फिर अखबार में मेरा जो है ना फ़ोटो आ गया। मैं बहुत खुश था कि 2014 का मिस्टर पेशावर जो है ना वो तारिक खान है। तो मेरा शौक और भी बढ़ गया। जब शौक बढ़ गया तो फिर 2015 में भी किया, 16 में भी किया, 17 में फिर मेरे उस्ताद जो है यासीन खान, उसने मेरे साथ बहुत मेहनत किया। तो फिर 2017 में अल्लाह ने मुझे मिस्टर KPK बनाया। फिर मैंने 18 में तैयारी की, फिर 19 में तैयारी की, कोरोना आ गया। फिर 20 में तैयारी की, कोरोना आ गया, लेकिन मैंने अपना मेहनत नहीं छोड़ा और उस्ताद ने भी यही बात की, बेटा मेहनत नहीं छोड़नी चाहिए। मैंने कहा जी उस्ताद जिस तरह आप कहोगे इंशाल्लाह वही उसी तरह मैं करूँगा। फिर 21 में मैंने तैयारी कर लिया। जब 21 में तैयारी कर लिया तो वो टफ तैयारी थी, मतलब माशाल्लाह। कराची में मुकाबला था
اور ادھر میں جا کے میں نے نیشنل گولڈ بھی کیا, مسٹر پاکستان کا گولڈ بھی کیا. اور فائٹ میں جو ہے نا میرے ساتھ 3 لوگ تھے, ایک تھا عمیر, ایک تھا شہزاد, اور ایک تھا وہ دوسرا, اس کے نام مجھے نہیں آتا, اس کے بھول گیا. تو اس نے مسٹر پاکستان بھی جیت لیا. لیکن 3 کراچی والے تھے, ایک میں پشاور کا, جو ہے نا واحد ایک میں آدمی پشاور کا تھا. تو ادھر تو اللہ نے مجھے بس 2 انعام دے دیا, نیشنل گولڈ اور پاکستان گولڈ دے دیا. پھر میں ادھر آ کے پھر دوبارہ میں نے تیاری شروع کر لی 22 کے لیے. جب 22 کی تیاری شروع کری تو وہ مقابلہ ہی اللہ نے پشاور میں لایا, قیوم اسٹیڈیم میں مقابلہ تھا. تو جب میں نے تیاری کی تو بہت ٹف تھی ماشاء اللہ. تو اس میں اللہ نے مجھے مسٹر پاکستان کا ٹائٹل دے دیا. اور میں اللہ سے بہت راضی ہوں, بہت خوش ہوں. لیکن دیکھو میں دیکھتا ہوں بہت سے باڈی بلڈر ہے, میرے استاد کی بات ہے کہ پشاور میں بہت زیادہ باڈی بلڈر ہے, لیکن یہ پاکستان کا ٹائٹل جو ہے نا, یہ جیتنے والا جو ہے نا, اللہ ہر کسی کو نہیں دیتا, یہ قسمت والا ہوتا ہے. اور میں یہ بتاؤں کہ یہ میرا خود کا کام بھی نہیں ہے. جتنے باڈی بلڈر ہیں نا, جتنے بھی ہے, پشاور میں ہو, کراچی میں ہو, پورے پاکستان میں جتنے بھی ہے, سب جو ہے نا میرے ساتھ پیار کرتے ہیں, سب میرے لیے دعائی بھی کرتے ہیں. لیکن اس کا اس کی اپنے جیم سے بھی جو ہے نا ایک شاگرد تیار کرتے ہیں, لیکن اللہ کی فضل سے وہ مجھے بھی سپورٹ کرے گا. علاقے والے میرے لیے دعا کرتے ہیں, ماں باپ میرے لیے دعا کرتے ہیں. الحمدللہ میرے اپنے جو ہے نا چاچا کے بیٹے, ماموں کے بیٹے, سب اتنی دعائیں میرے لیے کی کہ بس یہ اکیلے میرا کام نہیں ہے, لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ نے مجھے اس مقام پہ بھیجا ہے. تو میں لوگوں کا بھی بہت شکر گزار ہوں, بہت زیادہ. جتنے بھی ہے مسلمان بھائی, جتنے بھی ہے, سب نے مجھے سپورٹ کیا, میرے دوستوں نے بھی سپورٹ کیا. تو میں اللہ سے بہت راضی ہوں, بہت خوش ہوں الحمدللہ. یہ جب آپ 2008 میں آپ نے باڈی بلڈنگ شروع کی, جی 8 میں, اس وقت آپ کی کتنی عمر سے؟ اس وقت تقریباً میرے جونیئر میں تھا, تقریباً 21 اس طرح, بس جانو 21. کیا اس کا تعلق فلموں سے ہے کہ بڑے بڑے ہیروز کو لوگ دیکھ کے نوجوان متاثر ہوتے ہیں؟ میں راستے میں جا رہا تھا, ایک باڈی بلڈر کو دیکھ لیا, تو میں نے جب اس کو دیکھا تو میں بہت متاثر ہوا اس سے. میں نے کہا اتنی اچھی باڈی, ماشاءاللہ اللہ نے اتنی اچھی باڈی دی. تو پھر میرا جو ہے نا, میرا روح جو ہے جم کی طرف ہو گیا. جب جم کی طرف ہو گیا تو اللہ نے آج مجھے بھی. اور دوسری بات جی, تقریباً 2009-2010 کی بات ہے, میرے جم میں استاد تھا, وہ میرے لیے ہر جمعرات کے دن وہ میرے لیے اسپیشل پوزنگ کرتا تھا. میں نے اس کو کہا استاد تم میرے لیے اسپیشل پوزنگ کرو گے. اس نے مجھے کہا انشاءاللہ ایک دن آئے گا آپ بہت اچھے باڈی بلڈر بنو گے. یہ اس کی زبان کی بات ہے. تو اللہ اس کو خوش رکھے. اور یہ ہے کہ عزت کرنی چاہیے سب کی, ہر فیلڈ میں جو بھی ہو نا, اپنے سے بڑوں کی عزت کرنی چاہیے. جب آپ عزت کرو گے اللہ آپ کو عزت دے گا. اپنے سے بڑوں کی بے عزتی کرنا, یہ جو ہے نا, یہ مجھے تو اچھا نہیں لگ رہا. اور میں لوگوں کو بھی اس کو دعوت دیتا ہوں کہ اپنے سے بڑے کے لوگوں کی بہت عزت کرو, چاہے وہ گھر میں بھی ہو, چاہے جو اسپورٹس میں ہو, جو بھی ہو, لیکن عزت کرنا چاہیے. اللہ آپ کو پھر اس کے مقام پہ لے جائے گا. آپ نے بتایا کہ آپ جب پہلی دفعہ جم گئے تو آپ کے پاس داخلے کے پیسے بھی نہیں. بالکل جی. تو اتنا مہنگا شوق, آپ اس کو جب تک آپ وابڈا میں نہیں تھے تو تب تک, مطلب اس سے پہلے آپ اتنا مہنگا شوق کیسے پال رہے تھے؟ بس یہ ہے کہ میں جو ہے نا, بس اس ٹائم جو میرے دوست تھے, استاذ بھی ہے نا میرے, وہ تھوڑا ہیلپ کرتے تھے میرے ساتھ. میرے تو آپ کو کہا کہ یہ میرا اکیلے کے کام نہیں ہے, ان لوگوں نے میرے ساتھ بہت سپورٹ کیا. میں یہ بتاؤں کہ پشاور والوں نے میرے ساتھ بہت سپورٹ کیا. جو بھی مجھے دیکھتا تھا تو میرے ساتھ کچھ نہ کچھ ہیلپ کرتے تھے. اس ٹائم میں بہت ہمارے اس طرح تھے کہ مالی جانی حالات تھوڑا کمزور تھا نا. ابھی تو اللہ کا بہت بہت شکر ہے, اللہ کا بہت, میں اللہ سے بہت راضی ہوں اس ٹائم. آپ کی جانی حالات بہت الحمدللہ ثم الحمدللہ. تو ان لوگوں کی وجہ سے جو ہے نا, اللہ پاک نے مجھے آگے لے جایا. ٹھیک. 2011 میں جب آپ لاہور میں مقابلوں کے لیے گئے تو اندازاً کتنا خرچہ آ جاتا ہے اس طرح کے کسی مقابلے میں حصہ لینے کے لیے؟ آپ کا روزانہ کتنا خرچہ ہوتا ہے اور ویسے کتنا خرچہ ہو جاتا ہے, اور غریب آدمی کیا اس میں حصہ لے سکتا ہے؟ اس ٹائم تو میں جونیئر میں تھا نا, جونیئر میں تھا تو اس ٹائم اتنا خرچہ نہیں ہوتا. لیکن جب آپ بڑے بڑے کلاسوں میں کھیلو گے نا تو اس میں خرچہ زیادہ ہے. لیکن آج کل کا باڈی بلڈر جو ہے نا, خرچہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اب میرے حساب سے جو مقابلے کے لیے تیاری کرتا ہے تو کم از کم
4 महीने 3 महीने पहले जो है ना शुरुआत करनी चाहिए डाइट प्लान। तो शायद मैं आपको बताऊँ मैं अपना बताता हूँ, 3 महीनों का जो है हमारा डाइट प्लान है। जब हम 3 महीनों को शुरू कर दें तो स्टार्ट जो है ना हमारे 2800 से लेकर 3000 तक खर्चा होता है। महँगा तो बहुत है, ये आपकी बात है कि गरीब का काम ये नहीं है। लेकिन जैसे हमको वापडे वाले सपोर्ट करते हैं ना, तो हम बहुत खुश होते हैं इससे। वापडे वाले ने हमें सपोर्ट किया तो हमारा दिल और भी कहते हैं कि हम और भी आगे जा सकते हैं। मेहनत करते हैं ना, तो इसलिए मैं सब नौजवानों को ये कहता हूँ कि बस मेहनत छोड़नी नहीं चाहिए। मेहनत करो, जितना मेहनत करोगे ना अल्लाह बरकत डालेगा इंशाल्लाह। ठीक है, तो आपका कहना है कि इस पे 3-4 हज़ार रुपये रोज़ का खर्चा होता है। हाँ, ये स्टार्ट के पहले महीने का खर्चा है, फिर जब दूसरा महीना शुरू होता है तो फिर खर्चा और भी बढ़ जाता है। जब आखिरी महीना आता है तो फिर उससे और भी ज़्यादा होता है। ये खर्चा किस चीज़ पे होता है? खर्चा ये है कि आपको खुराक ज़्यादा होना चाहिए, सही है? बाकी सब कुछ आप बंद करोगे, गोश्त खाओगे, फिश खाओगे, चिकन खाओगे, अंडे खाओगे, ये चीज़ें खाओगे। और ये है कि गोश्त भी खाओगे तो बिल्कुल साफ गोश्त आपको लेना होगा। तो आजकल आप जहाँ देखो यार, साफ गोश्त लेना हो तो कितना, मेरे हिसाब से तो 1000-1200 से तो कम तो नहीं है। तो आप खुद हिसाब करो, ऐसे अंडे देखो, फिश देखो, चिकन देखो। आजकल जो है छोटे चिकन भी लोगे ना तो 1000-1100 वो भी कम नहीं है। तो ये खर्चा बहुत ज़्यादा आता है। और हमारा जो खुराक है, हर 2 घंटे बाद जो है हमारा खुराक, हर 2 घंटे बाद थोड़ा मील हम लेते हैं, थोड़ा-थोड़ा ऐसे थोड़ा-थोड़ा। तो एक दिन में हम तकरीबन 8-9 मील लेते हैं। तो इसको आप खुद हिसाब करो, बहुत खर्चा होता है। तो इसके साथ आप कोई और काम कर सकते हैं, कोई और पेशा, या ये एक खुद में ही पूरा काम है? कर सकता है, लेकिन ये है कि बॉडी बिल्डिंग में जो है ना, जब काम करोगे तो फिर वो बॉडी इस तरह नहीं बनता, इंसान थक जाता है ना, इसके लिए आराम की बहुत ज़रूरत होती है। अच्छा सर, 2024 में अल जज़ीरा की एक रिपोर्ट आई है, उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान में बॉडी बिल्डिंग जो है, ये एक बहुत से लोगों की मौत की वजह बनी है, और ये पाकिस्तान में ख़तरनाक खेल बनता जा रहा है। जैसे उन्होंने अपनी रिपोर्ट में ये लिखा हुआ है कि 2021 के मिस्टर पाकिस्तान मुकाबले के फ़ौरन बाद, थोड़े दिन बाद वो फ़ौत हो गई, और उसकी वजह उन्होंने बताई है स्टेरॉइड्स। तो इस बारे में आपकी क्या राय है? ये 2021 के मुकाबले में तो खुद मैं उधर मौजूद था, और वो जो आदमी कहता है वो हमारा वो सीनियर भी था, शहजाद अफरीदी उसका जी। नाम। इसमें ये होता है कि जब हम मुकाबले के लिए स्टेट पे जाते हैं ना, तो स्टेट जाने से पहले हम पानी बंद करते हैं। वो पानी इसलिए बंद करते हैं कि जब हम कलर लगाते हैं ना, तो उसमें पसीना आ जाता है। मैं आपको समझाऊँ, उसमें पसीना आता है। जब पसीना आता है तो उसमें लाइन लग जाता है, तो फिर तो आपके वो जो है ना कलर ज़ाया हो जाता है ना। इसी वजह से उन लोगों ने पानी थोड़ा ज़्यादा 2 दिन या 3 दिन से पहले वो उन लोगों ने बंद किया था। और दूसरी बात ये है कि जब इंसान का दुनिया में जब टाइम पूरा हो जाता है ना, रिज़ल्ट बंद हो जाता है, तो उसका तो दुनिया से जाना ही होता है। तो ये सिर्फ़ फ़ज़ूल की बात है। मैं इसको स्टेरॉइड की जो है ना, ये बात नहीं कह सकता कि ये स्टेरॉइड की वजह है। स्टेरॉइड की वजह नहीं है। ये जो है ना बस इंसान का पूरा हो जाता है, दुनिया में रिज़्क ख़त्म हो जाता है, और ख़त्म होने के बाद ही वो बस अल्लाह को प्यारा होता है। क्या लोग स्टेरॉइड यूज़ करते हैं? हाँ, ऐसे बड़े बॉडी बिल्डर जो है ना वो यूज़ करते हैं बॉडी बिल्डिंग, स्टेरॉइड यूज़ करते हैं। लेकिन जो है ना इस खुराक जो है ना, इसका मेन चीज़ जो है इसका खुराक है, और वर्जिश। वर्जिश भी आप उस्ताद के मुताबिक करनी चाहिए। जितना उस्ताद बताए उतना करो। जितना डाइट प्लान उस्ताद बनाते हैं उसके मुताबिक आप चलो। जैसे अब मैं उस्ताद के बगैर मैं कुछ भी नहीं करता। तो ये देखो, मैं 2011 से शुरू हुआ हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मुकाबलों वाले जो बात कर रहा हूँ। ऐसे तो मैंने 2008 से शुरू किया था, लेकिन 2011 से जो मैंने पहले छोटा मुकाबला किया जूनियर का, फिर उसके बाद 12 में मैं जूनियर मुकाबला किया। तो मैं उस वक्त से शुरू उस्तादों की नीचे, उस्ताद के बात के नीचे मैं जो कहते मैं कहता हूँ लब्बाइक। बुनियादी तौर पे मुकाबलों के लिए जिन लोगों ने जाना होता है, वो ये जो स्टेरॉइड्स होती हैं, या जो क्या कहते हैं इसको, ड्रग्स वगैरह, इसके बगैर मेरा ख्याल है ये वाली बॉडी शायद नहीं बन सकती। ये है कि बन नहीं सकती, लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया फिर भी बताता हूँ। जैसे आप डॉक्टर के पास जाते हो ना, तो आपको डॉक्टर कहते हैं कि ये बेटा ये ले लो, सुबह 2 गोली खाना है, दोपहर को 2 गोली खाना है, और रात को 2 गोली खाना है।
تو ساری گولی آپ 6 گولی اکٹھے کھاؤ گے تو ریئیکشن تو بنے گا نا. اسی طرح آپ جب سارا خوراک ایک دم لوگے تو آپ کا پیٹ بھی بھر جائے گا. اچھا یہ بتائیں آپ کس چیز کو پریفر کرتے ہیں, سپلیمنٹ یا خوراک, جو قدرتی خوراک؟ جی میں نے تو آپ کو بتایا کہ خوراک کا زیادہ اثر ہوتا ہے. خوراک جتنے کرو گے اتنا آپ کی باڈی مسل بڑھ جائے گی, آپ کے مسل بڑے بڑے ہوگے. خوراک میں جو آپ بالکل جو ہے نا بس آپ کا جو ٹائم پورا ہو جاتے ہیں, ہر 2 گھنٹے بعد خوراک کرو, ہر 2 گھنٹے بعد خوراک کرو, تو یہ بنتا ہے تقریباً 9-8 خوراک بنتے. تو جب آپ ڈائٹ پلان کو اکٹھا لوگے نا تو ڈائٹ استاذ کے مطابق, تو پھر مسل تو بڑھ جائے گی. گوشت کھاؤ گے, چکن کھاؤ گے, فش کھاؤ گے, انڈے ہو گئے, دلیا ہو گیا, یہ چیز جو ہے نا یہ قدرتی, یہ آپ کو بہت آگے لے جائے گا. اس کا اثر بھی بہت ہوتا ہے. کیا یہ پروٹین کا کوئی نقصان ہوتا ہے, یا وہ کون سی برانڈ کی لینی چاہیے, یا کون سی لینی چاہیے, یا لوکل بھی کوئی پروٹین بنتی ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ لوکل بھی بنتی ہے لیکن یہ ہے کہ لوکل نہیں لینا چاہیے. باہر والا جو ہے نا وہ بہت اچھا ہوتا ہے. اب یہ جو ہے نا وے وغیرہ ہو گیا, وے گولڈ, سیریس مارکس, یہ پروٹین ہے, آپ اس کو یوز کرتے ہیں, اس کا کوئی نقصان ہی نہیں ہے. یہ تو ایسے ملتا ہے جیسے میں آپ کو بتایا, ایک دکاندار کے ساتھ پیناڈال گولی ملتا ہے, ایسے ملتا ہے. جی ٹی روڈ پہ بھی ملتا ہے, پنڈی, لاہور, پنجاب, سندھ, کراچی, سب میں ملتا ہے. ہم ادھر سے منگواتے ہیں. پروٹین جو ہے نا یہ آپ یوز کر سکتے ہو. پروٹین کا مطلب ہے سیب پروٹین ہے, کیلا پروٹین ہے, آم پروٹین ہے, یہ گوشت پروٹین ہے, انڈا پروٹین ہے, چکن پروٹین ہے, فش پروٹین ہے, یہ پروٹین ہے. یا آپ اس کو یوز کرو یا اس کو یوز کرو, یہ چیز ہے. پروٹین کا مطلب ہے آپ پروٹین لو گے تو آپ کے جسم کے مطابق آپ کو جسم کو پروٹین ملے گا. جب پروٹین ملے گا تو مسل بڑھ جائے گا. یہ بات ہے. اب جو ہمارے نئے نوجوان جو آتے ہیں, جن کو ویٹ گین کرنے کا شوق ہوتا ہے یا مسلس کے لیے, وہ کہاں سے شروع کریں, اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ بتائیں کہ کہاں سے شروع کریں گے اور وہ کس حد تک جائیں, مطلب کہاں سے خوراک سے شروع کریں, ایکسرسائز سے شروع کریں, اور کس طرح ہوگا اس کا تو میرا تو اس کو یہ مشورہ ہے, یہ نوجوان جو آپ جو ہے نا, ایک تو یہ کہ جب جس جیم میں بھی جاتے ہیں تو استاذ کے مطابق اس کے پوچھو میں کیا کھاؤں. اب دیکھو صبح اٹھ کے آپ دلیا کھاؤ, یہ بڑی اچھی بات ہے. دلیا کھاؤ گے تو آپ کے مسل بڑھے گا. دلیا کے بعد آپ 11 بجے 10 بجے ٹائم میں آپ تھوڑے سے آلو لے لو, آلو کھاؤ, یہ میرا مشورہ ہے. پھر جو ہے نا دوپہر کے کھانے میں آپ 1 پلیٹ چاول لے لو, چاول کے ساتھ تھوڑا گوشت لے لو یا قیمہ لے لو, اس کو مکس کر کے کھاؤ. اس کے ساتھ سلاد کھاؤ. یہ سلاد میں جو ہے نا یہ سلاد کے پتے ہو گئے, مولی, گاجر وغیرہ وغیرہ, یہ سلاد سب اکٹھے کرو, یہ کھاؤ. پھر جو ہے نا 3-4 بجے کے ٹائم میں جو ہے نا آپ تھوڑے کیلے لے لو, 6 دانے کیلے ہوتے, یا 1 گلاس جوس پی لو. یہ خوراک ہے. پھر رات کو میں جو ہے نا پھر جو ہے رات کو ایسے لو, 1 پلیٹ چاول لے لو, اس کے ساتھ تھوڑا فش لے لو یا چکن کوئی پیس لے لو, یہ کھاؤ. تو میرا تو یہ مشورہ ہے. باقی جو ہے نا استاذ کے بغیر کوئی کام مت کرو. جتنے بھی نوجوان ہیں بالکل سپورٹس کرے, باڈی بلڈنگ میں بھی آئے, استاذوں سے پوچھے, کیونکہ یہ آج کل کو جو ہے نا یہ نشہ بہت زیادہ ہو گیا, یہ آئس وغیرہ وغیرہ, یہ تو اپنے آپ کو یہ سب بچائے اور سپورٹس کی طرف یہ سب لوگ جائے. اچھا سر, باڈی بلڈنگ میں کہ یا کسی بھی اسپورٹس میں جیلسی بہت زیادہ ہوتی ہے, ہاں یہ تو ہوتا ہے. تو آپ نے یہ چیز فیل کی ہے, کیونکہ جب آپ ترقی کر رہے تھے تو حاسدین بھی آپ کے ساتھ زیادہ ہو جاتے. یہ بڑا اچھا سوال آپ نے پوچھا. میں تو خود کہہ رہا ہوں, میں تو کسی سے بھی جیلس نہیں ہوتا. کیوں؟ میرا خالی یہ کام ہے کہ میں بس ٹارگیٹ رکھتا ہوں کہ میں انشاءاللہ اس ٹارگیٹ کو میں کراس کروں. باقی جو جیلس وغیرہ یہ جو ہے نا یہ اچھی بات نہیں ہے. کسی کے ساتھ کنا, یہ بغض, یہ حسد, یہ رکھنا نہیں چاہیے. اس کے ساتھ بس بیٹھے رہو, کام بھی کرو, اخلاق بھی اچھا کرو, اس کے ساتھ باتیں بھی اچھی کرو. بس خالی یہ ہے کہ بس محنت کرو اپنا, اس کے ساتھ اپنی دوستی خراب مت کرو. آج کے لوگ کہتے ہیں نا, بہت سے لوگ کہتے ہیں باڈی بلڈنگ میں جو ہے نا بہت سے لوگ یہ کنا وغیرہ, یہ لوگ یہ جیلس ہوتا ہے, یہ حقیقت بات ہے. میں سب کو یہ دعوت دیتا ہوں بھائی, خدا کے لیے یہ چیز اپنے آپ سے ہٹاؤ. باقی اسٹیٹ پہ جو بھی ہے اس کے ساتھ مقابلہ کرو. ابھی میرے ایک دوست ہے, مومن نام ہے, بڑا اچھا باڈی بلڈر ہے, وہ 2018 میں مسٹر پاکستان بنا تھا. وہ سب سے اچھا دوست ہے میرا. جب اسٹیٹ پہ آتا ہے نا تو سب سے زیادہ جو ہے نا میں اس کے ساتھ چیٹ کرتا ہوں, وہ میرے ساتھ کرتے ہیں. جب ہم نیچے اترتے ہیں نا تو ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ملتے ہیں جیسے بھائی بھائی دوست ملتا ہے. کیونکہ اسٹیٹ اور نیچے اس میں فرق ہونی چاہیے. اسٹیٹ جو ہے وہ مقابلہ ہے,
آپ اسٹیڈیم میں جاؤ نا کرکٹ کے لیے, چاہے جو بھی آئے بس اس کو چکا لگانا ہوگا. بالر کہتے میں وکٹ لے لوں, ہمارا یہ کام ہے, کام کہ ہم گولڈ حاصل کریں. مومن بھائی کہے کہ میں گولڈ حاصل کروں, یہ بات ہے. تو سب باڈی بلڈر کو چاہیے کہ اپنی اخلاق جو ہے نا یہ اچھے کرنی چاہیے. دوسرا بات, جو بھی آئے جونیئرس کلب میں آئے نا جیم میں, اس کو سپورٹ کرو پیار سے, محبت سے. آج میں ہوں, کل میں نہیں ہوں گا, دوسرا آئے گا, یہ جونیئر کیا کرے گا؟ آگے کا آپ کا کیا پلان ہے مستقبل؟ ابھی آگے کا انشاءاللہ عید کے بعد تیاری شروع کروں گا, اللہ سے مانگائے. اور سب جو بھی یہ ویڈیو دیکھے گا تو ایک تو سبسکرائب کرے, اور دوسری یہ بات ہے کہ میرے لیے اسپیشل دعا کرو کہ اللہ مجھے آگے جانے میں جو ہے راستے وہ کھول دے. اور انشاءاللہ آپ لوگ بھی ہمارے لیے دعا کرو. ہمارا تو یہ پلان ہے کہ انشاءاللہ آگے جا کے نیشنل کریں گے, اور نیشنل کے بعد اللہ ہمیں زندگی دے ایمان سے, پھر انشاءاللہ اپنے ملک کا نام روشن کرے گی. یہ بڑا خواہش ہے میرا کہ یہ پاکستان کا جھنڈا میرے کندھوں پہ ہو, بس ایک دفعہ لہرا دو, بس یہ بڑی اچھی بات ہے. یہ دل کا خواہش ہے, اللہ پورا کرے. اچھا سر, یہ بتائیں کہ آپ کی زندگی کا کوئی اچھا واقعہ جو باڈی بلڈنگ کے حوالے سے ہو, اسپورٹس کے حوالے سے؟ آئے تو بہت ہے, بہت سخت مکان آئے میرے پیچھے, بہت. میں بتاؤں کہ بول بھی نہیں سکتا آپ کو. میں 2022 میں تیاری کر رہا تھا, اور تقریباً 35 دن تھے میں پرہیز میں تھا. اور میرا ایک بھائی تھا, اور وہ مر گیا بیچارہ, دنیا سے چلا گیا. تو میں اس کو دیکھتے ہی اس کو بس کچھ بھی نہیں کر سکا. یہ بڑا سخت امتحان تھا, لیکن میرے استاذ نے مجھے کہا بیٹا ہمت نہیں چھوڑنی چاہیے. کسی کا بھائی جائے نا, میں آپ کو قسم کہتا ہوں, میں اس طرح اس کو فیل کرتا ہوں جیسے میرے کمر جو ہے نا وہ ٹوٹ گیا, لیکن میں نے پھر بھی محنت نہیں چھوڑا. اس کی فوت ہونے کا تیسرا دن تھا, وہ میں پرہیز میں تھا, پھر پرہیز نہیں ٹوٹ پایا. بہت خفا تھا, میں اتنا خفا تھا کہ میں بتا نہیں سکتا. لیکن استاد نے کہا بیٹا محنت نہیں چھوڑنی چاہیے, آپ ایک اکیلے ہو, آپ سارا جو گھر والے ہیں نا یہ آپ اتنا محنت کرو, یہ ٹائٹل جیت جاؤ کہ ان لوگوں کے دماغ سے تیرا جو بھائی نا وہ نکل جائے. تو اللہ نے مجھے ہمت دے دیا, اور اللہ نے بس میرے وہ پرہیز میں برکت ڈالا, تو میں نے وہ 22 کا مقابلہ ہی جیت لیا. پھر اس کے بعد جو دوسرا واقعہ ہے نا وہ اس سے بھی خطرناک ہے. میری بیوی جو ہے نا وہ مر گئی بیچاری, اللہ اس کو جنت میں اعلیٰ مقام دے. اس کے بعد جب بہت دن گزر گئے تو ہمارا مقابلہ آیا 40 دن بعد. تو جب بیوی کے 40 دن پورے ہو گئے تو مقابلہ آیا, تو پھر وہ انٹر یونٹ تھا ہمارا, خفا بھی بہت تھے. تو اس میں پھر محنت کی, اللہ نے اس مقابلے میں اللہ نے مجھے سلور میڈل دے دیا. تو میں اللہ سے بہت خوش ہوں, اور کیا کروں, اللہ کا لاکھ شکر ہے. اتنے حادثوں کے بعد بھی اللہ نے مجھے اس مقام پہ پہنچایا. یہ خاص طور پر میں ان نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ جو ہے نا محنت نہیں چھوڑنی چاہیے, ہمت کرو. ابھی بہت سے نوجوان جو ہے نا وہ آتے ہیں, بس تھوڑا اس کے ساتھ کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو بس وہ سارا وہ اسپورٹس میں زور نکالتے کہ بس نہیں کرتا. نہیں کرنا چاہیے, یہ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ امتحان ہے. اللہ کہتے آپ ہمت کرو, میں برکت ڈالوں گا. تو میں نے محنت کی, اللہ نے برکت ڈالی, اللہ نے آج اس مقام پہ پہنچایا. شکر الحمدللہ. وابڈا کا جو ہے نا میں ملازم ہوں, تو یہ اللہ کا لاکھ شکر ہے. آج کل اس زمانے میں بہت شکر ہے اللہ کا. تو محنت نہیں چھوڑنی چاہیے, نوجوانوں کو چاہیے کہ اسپورٹس کرے. آج کل کا جب اس وقت میں اسپورٹس بہت ضروری ہے, بیٹھنا نہیں چاہیے, کیونکہ شوگر کا بیماری بہت زیادہ ہے, بلڈ پریشر کا بیماری بہت زیادہ ہے. یہ آج کل آپ لوگ دیکھتے ہو نا, ایسے بس بیچارے بیٹھتے بلڈ پریشر آگے ہائی ہو جاتا ہے. تو یہ نہیں, جب آپ سپورٹس کرو گے نا تو انشاءاللہ آپ کی جو ہے نا یہ بدن جو ہے نا آپ کے مسل یہ چلے گا. جتنا آپ کا مسل چلے حرکت کرے گا نا تو انشاءاللہ آپ کو کوئی بیماری ہے, چھوٹی بیماری آپ کو کچھ نہیں کرے گا. اچھا سر, ایک آخری سوال آپ سے یہ کریں گے کہ جو لوگ جم نہیں جانا چاہتے یا وہ جم افورڈ نہیں کر سکتے, جیسے آپ نے ایک ہمیں ابھی ڈائٹ پلان بتایا اپنی باتوں میں, تو وہ ڈائٹ پلان تو غریب آدمی نہیں افورڈ کر سکتا. 2,000 روپے روز کا خرچہ ہے جو ہم نے آپ نے بتایا ہے, تو وہ بھی 2,000 روپے روز. تو عام لوگ کیسے اپنی زندگی کو ہیلدی رکھیں جو جم نہیں جانا چاہتے؟ کیا وہ گھر میں ڈمبل شمبل بنا کے, کیا یہ اس طرح کا کچھ ہو سکتا ہے جو
प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर नहीं होंगे लेकिन एक अच्छी सेहतमंद जिंदगी गुजारने के लिए आपको क्या तजवीज़? ज़रूरी नहीं है कि मुकाबला करें, मुकाबला मत करो। ये तो मुकाबले वालों का है, जो है ना, जो डेडलाइन मैंने बताई, ये मुकाबले वालों का है। जो लोग कहते हैं कि मैं बॉडी बिल्डर भी बन जाऊँ और मेरे पैसे भी नहीं लगे, तो उनको मेरा जो है ना ये मशवरा है, खाली जिम में आ जाए, दाखिला ले, बस खाली फीस दो, वर्जिश करो, घर जाओ, बस। अपने जो घर का खाना है वो खाओ, अपने लिमिट मुताबिक, और 5 वक्त नमाज पढ़ो, इंशाल्लाह अल्लाह आपको बिल्कुल सेहतमंद रखेगा। लेकिन करना चाहिए, ये भी ना हो आपकी मिसाल के तौर पर कोई कहते मेरे साथ टाइम नहीं है ना जिम जाने का, या मैं सुबह उठ रहा हूँ और रात को लेट आता हूँ, तो जब सुबह इंसान उठ जाता है ना नमाज के लिए, तो उस टाइम मेरा मशवरा है जो है, उस टाइम नमाज पढ़ के 1 घंटा या 45 मिनट जो है ना वॉक करो। ये भी स्पोर्ट्स है, वॉक करो, कोई बड़ा सा ग्राउंड देख लो, उसमें जाओ, बस वॉक करो करो करो। वॉक करते करते इंशाल्लाह आपका जिस्म जो है खुद बस इस तरह होगा, लिमिट में होगा, तो इंशाल्लाह ये बीमारी आपको कुछ भी नहीं कहेगा। लेकिन स्पोर्ट्स ज़रूरी है, बॉडी बिल्डिंग जो है ना ये ज़रूरी है आजकल, क्योंकि आपको पता है हमारे साथ आप कार्डियो का सामान जो है बहुत है। कार्डियो करो, कार्डियो आप घर में भी कर सकते हो, इधर भी कर सकते हो, इधर सीख लो, फिर घर में जाओ अपने साथ 2-3 और भी करो, भाई करो, छोटे छोटे आपको बच्चे हो या आपके भाई के बच्चे हो, सबको इकट्ठे करो, वही कार्डियो घर में करो, इधर सीख जाओ, घर में कर लो। एक बंदा फीस दे, बाकी सब अपने लिए जिम घर में बनाओ। अपने जो है ना बीवी को भी कार्डियो कर सकते हो आप। आजकल की मेरे हिसाब से मेरे बहन भाई जो है ना, ये बहनें जो घर में बैठी है, तो इनको ज़्यादा करने चाहिए कार्डियो का। कार्डियो इसलिए ज़रूरी है कि आजकल की ये औरतें बेचारी जो है ना, ये घर में, हमारे तो छोटे छोटे घर होते हैं ना, ज़्यादा बड़ा हो जाते 10 मरले वाला, तो उनमें वो बेचारे घर में कभी एक कमरे में, कभी दूसरी कमरे, सारा दिन वो बैठते हैं। हम तो जो है ना बाहर निकलते, कभी एक महल्ला, कभी दूसरी, कभी तीसरी, चक्कर लगाते, लेकिन ये बेचारी तो घर में बैठती है। तो इनको आप जिम में सीखो, फिर घर में आओ, अपनी बीवी अपने कमरे में लगाओ, छोटे छोटे डंबर ले लो या छोटा कोई चीज़ ले लो, राड, उसको कार्डियो करो, वो भी सेहतमंद बच जाएगी। कार्डियो आप क्या हमें बता सकते हैं कैसी होती है? कार्डियो ये है कि बस आप कार्डियो का जो सिंपल सा डिप्स निकालो, फिर इस तरह करो, बैठ जाओ, 6-10 लगाओ, ये घर में बीवी के लिए। आजकल तो बीवी औरतों के लिए बहुत आसानी है, जिम में जो है लेडीज़ जिम जो है वो बहुत खोले गए, लेकिन जब ये लेडीज़ आएगी तो इंशाल्लाह ये और भी आगे जाएगा। एक लेडीज़ दूसरी लेडीज़ को देखेगा, वो जब अब आप आपकी बीवी है ना, या हमारी बीवी जो लेडीज़ जब जिम जाती है तो वो स्मार्ट हो जाती है, जब दूसरा देखते हैं तो वो खुद ब खुद उससे जेलस होकर खुद ब खुद आएगी। तो इसी तरह प्यार भी करोगे, मोहब्बत भी करोगे, और बस बीवी भी स्मार्ट होगी। अब हम अपनी बीवी को घर में रखते, लाहौर जाओ, हाथ से पकड़ते, सारा 4-5 घंटे उसको चक्कर लगाते बाजार में, उसका कोई मेंटेन ही डिस्टर्ब नहीं होता वो लोग। हम कहते हैं कि नहीं यार भाई, इसको ले जाओगे तो रास्ते में दूसरा देगा, यार देखते क्या होता है, ख़त्म तो नहीं होता इससे। ये चीज़ ज़हन से निकालनी चाहिए, अपने ज़हन को साफ रखना चाहिए। दूसरी बात, किसी की माँ को आप अपनी माँ समझकर देखोगे तो कल आपकी माँ को भी लोग माँ समझ, आप किसी की बेटी को बेटी की तरफ देखोगे तो उसी तरह, किसी की बहन को बहन की नज़र से देखोगे तो आपको भी कल आपकी बहन को लोग बहन की तरफ नज़र रखेगा। ये चीज़ ख़त्म होगा। स्पोर्ट्स नहीं है फीमेल स्पोर्ट्स, ये और भी तरक्की करेगा। जितने ये लोग अभी ये नौजवान जाते हैं ना जिमों में, जितना रश होते हैं, फिर ये फीमेल का भी इतना इंशाल्लाह रश बन जाएगा। ये अब बेचारी इसको पता नहीं है कि क्या है, ये हमारा अपना कसूर है, हम बताते नहीं है। हम इसको ले जाए जिम, खुद इसको हाथ से पकड़ते जिम ले जाए, फिर उधर 1 घंटा बाद जाए, फिर उसको हाथ से पकड़ के घर लाए, बात खत्म। 1-2-3 एक आधा घंटा लगता है। अच्छा सर, एक आम तासुर जो और बॉडी बिल्डिंग के साथ जुड़ा हुआ है वो है गेइज़्म, कि इसमें ऐसे भी लोग होते हैं, तो इस बारे में आपको क्या राय है? ये तो बड़ा आसान सा सवाल है जी। आ, वो इस तरह आ नहीं सकता आपके पीछे, जब आ भी जाए ना तो आपको उसको लिफ्ट मत दो, लिफ्ट मत। दूसरी बात, ये लोग कहते, ये मैं भी सुनता हूँ ना, ये लोग कहते हैं कि बॉडी बिल्डिंग वाले वो जो है ना, ये इस तरह, ये जो आपने बात की है गे वगैरह, ये अब मैं हूँ ना, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, फेसबुक में आपको अभी देता हूँ,
اس میں دیکھو فرینڈ ریکویسٹ 1000 سے اوپر پڑے, میں ان کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا, لفٹ ہی نہیں دیتا, بس پڑے رہو. ان لوگوں کو جب ٹائم نہیں دو گے نا, یہ لوگ خود بخود آپ سے پیچھے ہٹے گا. تو آپ لوگ, میں سب باڈی بلڈر کو یہ کہتا ہوں, اسی طرح ان کے ساتھ کرو. آپ اتنے محنت کرتے ہو یار, 4-5 سال, 1 سال, سب کچھ چھوڑو, 3 مہینے محنت کرو کرو کرو, ایک دم آپ کا محنت ضائع ہو جائے تو کیا, اس کی کیا فرق ہے یار؟ یہ ان لوگوں کو مت دو ٹائم. جب یہ لوگ آئے نا, ٹائم مت دو ان لوگوں کو, اپنے آپ سے ان کو اٹھاؤ, ان کو دفع کرو. دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں, ایک حدیث ہے, ایک انسان, ایک نوجوان آیا میرے غالباً عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا, تو اس کے بولا کہ اس نے اپنے استاذ کو جو ہے نا, یہ اپنے اس کو غلام تھا, اس کے ساتھ کام کر رہا تھا, اس نے کہا کہ اس نے اپنے استاذ کو مارا ہے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ تو ہم نے کہا میرے پاس ثبوت نہیں ہے. وہ بڑا پریشان ہوا, وہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا. یہ خاص طور پر ان نوجوانوں کو میں اس سوال کا جواب دیتا ہوں, اس سوال سے عبرت لے لو. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے جب وہ, تو اس نے کہا اس کا تو بڑا آسان سوال ہے, 3 دن بعد آؤ میں بتاؤں گا. جب وہ 3 دن بعد گئی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, جب ان لوگوں نے کہا کہ علی کیا بات ہے, انہیں کہا کہ وہ کہاں پہ دفن ہوا ہے, اس نے جس کو مارا وہ کہاں پہ دفن ہوا ہے. اس نے کہ پلانا جگہ پہ. کہتے سب جاؤ ادھر, وہ بھی چلا گیا. کہتے اس کو کودو. جب قبر کو اس کو کود لیا, جب دیکھ لیا تو اس میں وہ مرد نہیں تھا. تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ نوجوان سچا ہے. کیوں؟ یہ نوجوان سچا ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا آپ کیسے دلیل کہہ سکتے ہو؟ کہتے ہیں میرے حضور پاک نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, جب کوئی آدمی لڑکا لڑکے کے ساتھ یہ کام کرتا ہے, یہ گے والا, تو جب یہ دفن ہو جاتا ہے نا, تو یہ فرشتے آتے اس کو اٹھاتے اور لوط علیہ السلام کے قبرستان پہ لے جاتا ہے. تو یار خدا کے لیے, آپ اتنے اچھے, ہمارا اتنا اچھا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے امتی ہے ہم فخر کرے فخر کہ اللہ نے ہم کو اس امت میں پیدا کیے. پیغمبروں نے دعائیں کی اللہ میں اس امت میں پیدا کرو. آپ لوگ یہ کام کرو گے تو پھر لوط علیہ السلام کے قبرستان میں جاؤ گے. اچھا سر, ایک اور سوال جو اس کے ساتھ باڈی بلڈنگ کے ساتھ اور بھی جو ایک مت ہے یا وہ حقیقت ہے, یہ آپ بتائیں گے. ایک چیز جڑی ہوئی ہے, وہ ہے مردانہ کمزوری. کہتے ہیں آپ جتنے بڑی باڈی بلڈر بنتے جائیں گے اتنے ہی آپ کی مردانہ کمزوری جو ہے یا مردانہ خواہشات ہیں وہ کم ہوتی ہیں. اس بارے میں اس میں کتنی حقیقت ہے؟ یار یہ تو سراسر جھوٹ ہے یار, بالکل جھوٹ ہے. اگر اس میں ایک کمزوری ہوتا نا تو میں آپ کو آسان سا ٹپ, بس آسان سا سوال ہے. ہمارا استاذ ہے, وہ بہت تقریباً 96 سے میں سن رہا ہوں کہ وہ باڈی بلڈنگ میں جو ہے نا اس ٹائم میں 96 یا 97 98 شاید اس میں ایک جگہ ہوگا, اللہ کا میں بھی شکم معاف کرے, اس میں اس نے سوتیشے جیتا ہے. اللہ نے اس کو بیٹا بھی دیا ہے, بیٹی بھی دیا ہے. وہ کیا کرے یار؟ یہ جو ہے نا یہ لوگوں کی باتیں ہیں, یہ فضول ہے. یہ لوگ کہتے بھی ہیں اور پھر ہم پر ڈالتے بھی ہیں. یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے نا گے کے ساتھ پیار کرتے ہیں, تو گے کے ساتھ جب ملتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ اور ادھر کہتے ہیں مردانہ کمزوری ہے. جب مردانہ کمزوری ہوتا تو پھر یہ ملتے. ان لوگوں سے میرا ریکویسٹ ہے, یہ فضول کی باتیں نہ سنیں. یہ بالکل سراسر جھوٹ ہے, بالکل جھوٹ. میں خود ہوں نا, الحمدللہ اللہ نے مجھے ایسا بیٹا دیا ہے کہ میں بتاؤں نا, اس کے آنکھ کے ماشاءاللہ سب کچھ اتنے پیارے. اللہ نے اس کو زندگی دے, ایمان سے دے, اور اللہ اس کو عالم بنا دے. میرا اپنا بیٹا بھی الحمدللہ, میں 2011 سے 2012 سے جو ہے نا باڈی بلڈنگ کرتا ہوں, تو مجھے تو کوئی اثر نہیں ہوا. اب یہ بتا, ہر سوال پہ مجھے ایک جواب نظر آتا ہے یار. یہ لوگ جاتے سال کے لیے تبلیغ میں, ان لوگوں کا کیا کام ہے یار؟ 1 سال میں جاتے, ان کے بیوی نہیں ہوتے کہ نہیں, لیکن ان لوگوں نے کیا کیا ہے؟ ان لوگوں نے جو ہے نا عادت ڈالا ہے اپنے آپ میں, جب ہوتا ہے تو کرتا ہے.
گھر میں جب ہوتے تو بیوی کے ساتھ نفسانی خواہشات کو ہاں، کنٹرول یہ بس نفسات نفس ہی نہیں ہے، یہ اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. اور اس چیز کو جو ہے نا تھوڑا کنٹرول کرو. خواہشات کو جب کنٹرول کرو گے نا تو انشاءاللہ جب جہاں بھی جاؤ گے، یہ ہمارا نبی کا وعدہ ہے. کہتے ہیں اپنی خواہشات کو کنٹرول کرو. نبی علیہ السلام نے کہا 2 چیزوں کی ذمہ داری مجھے دے دو، جنت آپ کا مجھ پہ ہے. کس چیز کا؟ ایک زبان کا، ایک جو ہمارا شرمگاہ ہے. ان کو کہتے ہیں ان 2 چیزوں کو کنٹرول کرو آپ خود بخود. تو وہ بات ادھر بھی آ گیا. جب ہمارا نبی نے کہا ہے کہ اس شرمگاہ کو کنٹرول کرو تو یہ کنٹرول کیسے ہوتا ہے؟ کنٹرول نفس کے ساتھ ہے اور دل. ان 2 چیزوں کو آپ کنٹرول کرو گے تو انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہو. آپ کے اس مثبت پیغام کے ساتھ اس پروگرام کو ختم کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خوش رہو جی.